सैयद फात शाह को जिस लड़की से मोहब्बत हुई वो सैयद ख़ानदान से नहीं थी। उसने 7 साल की अनथक मेहनत के बाद घर वालों को राज़ी किया था और किरण से शादी कर रहा था, मगर राह चलते हुए उसकी गाड़ी का एक एक्सीडेंट हो गया। एक लड़की उससे टकराई जो सैयद ज़ादी थी। वो बहुत खूबसूरत थी, मगर उस लड़की ने ऐसा खेल खेला कि अगले कुछ घंटों में वो फात शाह की दुल्हन बनी बैठी थी। फात शाह बहुत गुस्से में था। लड़की को बालों से पकड़कर, आज सुबह से ही मौसम बहुत खुशगवार था, बाहर की आमद थी, हर जगह सब्जा ही सब्जा नजर आ रहा था और फूल खिलने को बेताब हो रहे थे। वो बहुत ज़्यादा खुश था। खुशी उसके चेहरे पर फूट रही थी। सुबह जब उसकी माँ ने उसे खुश देखा तो अपनी नज़रें चुरा ली कि कहीं उसे नज़र ही न लग जाए माँ की। माँ अपने बेटे के लिए खुशियों की दुआ करने लगी, लेकिन कुछ पल ही गुजरे थे। सुबह से शाम हुई और उसकी ज़िंदगी अक्सर बदल गई। सब कुछ लम्हों का खेल था और मंजर बदल जाता है। सैयद फात शाह की ज़िंदगी भी सुबह से शाम होने तक एक नया मोड़ ले चुकी थी। उसके हाथ में सिगरेट थी। वो चांद को देख रहा था। अंदर मौजूद वो लड़की भी चांद का टुकड़ा थी, लेकिन उस पल उसे सिवाय नफरत के उस लड़की से कुछ महसूस ही नहीं हो रहा था। काफ़ी देर सिगरेट पीने के बाद वो बालकोनी में ही बैठ गया था। कब आंख लगी उसे कुछ इल्म ना हुआ था। अगली सुबह सूरज की किरणें चेहरे पर पड़ने की वजह से उसकी आंख खुली थी। वो हड़बड़ा कर उठा था। काफ़ी देर कुछ समझ नहीं आया था कि वो कहाँ है, लेकिन जैसे जैसे दिमाग बेदार होने लगा तो कल के तमाम मंजर उसकी आंखों के सामने गर्दिश करने लगे थे। उसने गहरी सांस हवा के सपुर्द की थी। उसे मालूम था आज का दिन इम्तिहानात से भरा हुआ है। उसे किरण का सामना करना था। उसे तमाम सच्चाई से आगाह करना था। हर एक के सामने अपनी हकीकत बतानी थी कि वो बेकसूर है। उसने कुछ नहीं किया, ये लड़की झूठ बोल रही है, लेकिन उसे मालूम ही नहीं था कि आज उसके हाथों में उसकी मोहब्बत किस तरह फिसलने वाली है। वो कमरे में आया तो वो लड़की कहीं भी नहीं थी। यकीनन वो नीचे गई थी। उसने फौरन ही अपने कपड़े तब्दील किए थे। काले रंग का शलवार कमीज पहना था और अपने कदम नीचे की जानिब बढ़ाए थे। वो अपनी माँ से मुलाकात करना चाहता था, उनकी तबीयत पूछना चाहता था, लेकिन उसे मालूम ही नहीं था कि नीचे क्या तमाशा लगा हुआ है। वो जैसे ही नीचे की जानिब बढ़ा, उसके कान में किरण की आवाज़ आई थी और वहीं वो मुजस्मा बन चुका था। वो गुस्से से चिंगार रही थी और उसकी माँ से मुखातिब थी। क्या बोला था आपने? मुझे फ़ोन करके आपके बेटे ने किसी और से शादी कर ली है? वो मुझ गैर सैयदजादी से शादी नहीं कर सकता, तो आपकी मालूमात में इजाफा करती चलूँ। मुझे भी आपके बेटे में कोई दिलचस्पी नहीं है। मुझे उसे शादी करने का कोई शौक़ नहीं है। आखिर वो है कौन? महज एक छोटी सोच का मर्द जिसके लिए पर्दा ही सब कुछ है। मैं तो बहुत पहले ही आपके बेटे से अपनी जान छुड़वाना चाहती थी, लेकिन मौका ही नहीं मिल रहा था। उसे लगता है कि उसने मेरे लिए 7 साल का इंतज़ार किया है, मगर उसकी मालूमात में आप इजाफा कर देना। उसने ये 7 साल अपने महज ज़ाया किए हैं। मुझे अपना कैरियर बनाना था। उसके लिए मुझे एक अच्छी स्पोर्ट की ज़रूरत थी और फात शाह मेरे लिए महज एक सीढ़ी था जो मुझे मेरे मकाम तक पहुंचा सकता था, और वो कर चुका है। वो अपनी ज़िंदगी में खुश रहे और अब मैं अपनी ज़िंदगी में खुश रहूँगी। वो ये बोलकर वहाँ ठहरी नहीं थी, बल्कि चली गई थी। लाउंज में सबको सांप सूंघ गया था। उसकी माँ ने फ़ोन करके उसे इतला ज़रूर दी थी, लेकिन उससे ये नहीं कहा था कि वो अपने बेटे की शादी किसी और से करवा चुकी है। चंद पल बाद ही पीछे से किसी के गिरने की आवाज़ आई थी। सब एक साथ मुड़े थे। फात पूरे कद से ज़मीन बोस हुआ था। बेशक जब आपकी मोहब्बत का एक भयानक चेहरा आपकी आंखों के सामने आ जाए तो कुछ ऐसे ही मनाजिर देखने को मिलते हैं। आयशा की आंखों में आंसू आ गए थे। शाइस्ता बेगम तड़प कर अपने बेटे के पास आई थी। सरफराज साहब का हाल भी कुछ मुख्तलिफ नहीं था। दादा साईं भी नम आंखों से अपने पोते को देख रहे थे। चंद पल का खेल था। उसकी पूरी दुनिया उजड़ गई थी। वो खामोशी की मूरत बना बैठा रहा था। किरण उसके लिए कैसे अल्फाज इस्तेमाल करके गई थी, उसे पल के लिए भी यकीन नहीं आ रहा था। चंद पल बाद वो हिम्मत जमा करके खड़ा हुआ था। सब पर एक भरपूर निगाह डाली थी और घर से निकलता चला गया था। उसके बाद चाचू दादा के कज़न
سب اس کے پیچھے گئے تھے، مگر وہ سب سے لاپرواہ شہر کی سڑکوں پر خاک چھانتا رہا تھا۔ رات کو سب گھر واپس آ گئے تھے۔ شائستہ بیگم رو رو کے اپنی حالت بری کر چکی تھی۔ سرفراز صاحب جیسے ہی کمرے میں داخل ہوئے تو انہوں نے ان کا گریبان تھام لیا تھا۔ وہ تڑپ کر بولی تھی، مجھے میرا بچہ لا دیں، میں اس کے بغیر نہیں رہ سکتی۔ وہ رو رہا تھا، بے جان ہو کر گر گیا تھا۔ سرفراز صاحب، اگر میرے بیٹے کو کچھ ہوا تو میں سب کو آگ لگا دوں گی، میں کسی کو جینے نہیں دوں گی۔ وہ تحمل مزاج عورت تھی، مگر آج تڑپ کر رو رہی تھی۔ ہاں، جب معاملہ اولاد کا آتا ہے تو ہر ماں ہی دیوانی ہو جاتی ہے۔ دھیرے دھیرے وقت گزرنے لگا تھا۔ فہد گھر واپس نہیں آیا تھا۔ وہ اپنے فلیٹ میں رہ رہا تھا۔ اس کی اماں، چاچو، بابا، دادا سب گئے تھے۔ سب نے درخواست کی تھی کہ تم لوٹ آؤ، ہمیں تم پر بھروسہ ہے، ہم عائشہ سے کوئی واسطہ تعلق نہیں رکھیں گے، تم بس آ جاؤ۔ مگر اس نے کسی کی بات ہی نہیں سنی تھی اور نہ ہی کسی کو جواب دیا تھا۔ وہ نرم دل انسان تھا، جلدی رحم کھانے والا، مگر کرن کی اصلیت سامنے آنے کے بعد اس کا رویہ اور انداز تبدیل ہو گیا تھا۔ اس کے چہرے پر ہر وقت چٹانوں جیسی سختی رہتی تھی۔ وقت مزید اپنی رفتار سے گزرنے لگا تھا اور 6 مہینے کا عرصہ کیسے بیت گیا کچھ علم ہی نہیں ہوا تھا۔ جب زندگی خوشگوار گزر رہی تھی، ہر غم فکر سے آزاد، ابھی تو زندگی میں خوشیاں آئی ہی تھی۔ اسے اس کی محبت ملنے والی تھی، ان کی شادی ہونے والی تھی، ان کا ملن قریب تھا۔ 7 سال کا محبت کا اسے انتظار تھا۔ آخر کار وہ وقت آ گیا تھا جب سب کی مخالفت موڑ کر بڑی مشکلوں سے سب کو راضی کیا تھا کرن کے ساتھ شادی کرنے کے لیے، کیونکہ کرن سید فیملی سے نہیں تھی۔ دادا راضی نہیں ہو رہے تھے، مگر پوتے کی ناراضگی برداشت نہیں کر سکتے تھے۔ آج وہ بہت خوش تھے۔ کرن کے ساتھ شادی کی شاپنگ پر جانا تھا، مگر اسے معلوم نہیں تھا آج کیا ہونے والا ہے۔ وہ قدم با قدم چلتا ہوا نیچے کی طرف بڑھا تھا۔ وہ کرن سے ملاقات کا خواہش مند تھا، مگر اس سے پہلے ہی اس نے اپنی والدہ سے ملنا تھا اور وہ کبھی بھی انہیں نظر انداز نہیں کرتا تھا۔ وہ ان کے کمرے میں داخل ہوا تو وہ سید زادی قرآن پاک کی تلاوت میں مشغول تھی۔ اس کے چہرے پر ایک مسکان آئی تھی۔ وہ سیدھا ان کے قدموں میں بیٹھا تھا۔ اس کی موجودگی محسوس کر کے شائستہ بیگم کے لب مسکرائے تھے۔ قرآن پاک کی آیت مکمل کر کے انہوں نے اسے چوم کر اس کی جگہ پہ رکھا تھا اور پھر اپنے بیٹے کے ماتھے پر ایک محبت بھرا بوسہ دیا تھا۔ فہد کے لب مسکرائے تھے۔ وہ اپنی ماں کی جانب دیکھتے ہوئے بولا، امی، میں شاپنگ کے لیے جا رہا ہوں، آپ سے اجازت درکار ہے۔ میں مانتا ہوں کرن کی یہ ڈیمانڈ غلط ہے، ہمارے خاندان میں اس چیز کو معیوب سمجھا جاتا ہے، لیکن امی، وہ آج کی لڑکی ہے اور ہمارے معاشرے میں اس چیز کو اب معیوب نہیں سمجھا جاتا۔ اس کی ماں یہ بات سن کر مسکرائی تھی اور اپنے بیٹے کی جانب دیکھتے ہوئے بولی، کچھ چیزیں روایت کے حساب سے ہوں تو اچھا لگتا ہے۔ خیر، تمہاری خوشی اسی میں ہے تو مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے بیٹا، میں پیچھے کے تمام معاملات دیکھ لوں گی، مگر تم کرن کو سمجھاؤ، یہاں کے کچھ اصول ہیں جس کی پاسداری اسے ہر حال میں کرنی ہوگی۔ میرے بیٹے، یہ کوئی عام گھرانہ نہیں ہے، یہ سیدوں کا گھرانہ ہے، بس اتنا یاد رکھنا۔ وہ یہ بول کر واش روم کی جانب بڑھ گئی تھی، جبکہ اس نے ایک گہری نگاہ اپنی ماں کی پشت پر ڈالی تھی۔ نہ جانے کیوں آج اسے ایسا محسوس ہوا تھا جیسے اس کی اماں اسے کچھ چھپا رہی ہیں، لیکن کیا وہ جان نہیں پایا تھا؟ چند پل بعد ہی اس کی گاڑی ہوا سے باتیں کر رہی تھی۔ وہ جلد سے جلد کرن کے پاس پہنچنا چاہتا تھا۔ 3 بجے کا وقت اسے دیا تھا، مگر اب 5 بج رہے تھے۔ ایک ضروری میٹنگ میں وہ بری طرح اٹک گیا تھا، جس سے واپسی اس کی 4:30 پر ہوئی تھی، اور پھر جلدی جلدی تیار ہونے کے چکر میں وہ واقعی لیٹ ہو گیا تھا۔ اور کہتے ہیں نا، جلدی کا کام ہمیشہ شیطان کا کام ہوتا ہے۔ وہ ابھی موڑ کاٹتا اس سے پہلے ہی ایک لال جوڑا پہنے لڑکی اس کی گاڑی کے سامنے آئی تھی۔ اس کی گاڑی کی رفتار حد تیز ترین تھی۔ بر وقت بریک لگانے کی وجہ سے اس لڑکی کو زیادہ چوٹ نہیں آئی تھی، لیکن وہ اپنے حواس کھو چکی تھی۔ وہ فوراً گاڑی سے باہر آیا تھا۔ سامنے موجود وہ لڑکی شادی کے جوڑے میں تھی۔ کیا وہ اپنے گھر سے بھاگی تھی یا پھر کوئی اور بات تھی؟ ایسے کئی سوالات اس کے دماغ میں آئے تھے، مگر اس کی حالات کے پیش نظر اس نے فوراً اس لڑکی کو سیدھا کیا تھا۔ وہ لڑکی دیکھنے میں بہت خوبصورت تھی۔ چند پل کے لیے وہ اس کی خوبصورتی میں گم ہو گیا تھا۔ وہ ارد گرد کے شور سے یکدم ہوش کی دنیا میں لوٹا تھا۔ اس نے چاروں جانب نگاہ گھمائی تو کئی لوگ اس کے ارد گرد جمع ہو گئے تھے۔ اس نے بنا لوگوں کی پرواہ کی اس لڑکی کو اپنی باہوں میں بھرا تھا اور فوراً گاڑی کی جانب بڑھا تھا۔
उस गाड़ी में बिठा कर वो जन से गाड़ी अस्पताल की जानिब मोड़ चुका था। उसे समझ नहीं आ रहा था ये उसे क्या हो गया है।